ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو یہ حکم دے رکھا تھا کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کے لیے کسی جگہ کو خاص کر کے رکھو, کسی جگہ کو. اور وہی فرمایا عورت کے حق میں مسجد کا درجہ رکھتی ہے, عورت کا اعتکاف بھی ایسی ہی جگہ ہوتا ہے. بس اگر عورت نے اپنے گھر میں کسی جگہ کو نماز کے لیے مخصوص نہ کیا ہو تو وہ اعتکاف گھر میں بیٹھ سکتی. تو پھر اس کا حل یہ ہے رمضان و مبارک میں ہی کسی جگہ کو خاص کر لیں جہاں نمازیں پڑھیں, پھر وہیں اسی کمرے میں اعتکاف میں بیٹھ جائیں, کیونکہ عورت مسجد کے اندر اعتکاف نہیں بیٹھ سکتی جس مسجد میں مرد اعتکاف کر رہے ہیں. یہ شریعت ہے.